بسم اللہ الرحمن الرحیم. اتنا میرا خطبہ چونکہ میرا گھر ہے, صرف ہاتھ لاؤن واسطے بابے ہوئی سارے مہمان ہیں. جناب کی توجہ ہوئے, آج ترے شبہ نے, کل چار شبہ نے, چار منٹ میں تم جشن سنا بنا چاہتا. میں تھوڑا جہا بابا سے بلند سلوات پڑھو تو میری حاضری ہو جائے. بابا سے بلند سلوات. دیکھو عوام برادری اور مومنین دی ایک پرخصوص اے تمام, چونکہ میں شاگرد شیر پاکستان دا, صرف انہاں دے نام دے یاد دہانی واسطے جملہ بیان پیا کردا, جیڑا اللہ دے گھر پیدا ہوئے اس نو علی آکھن, جیڑا علی دے گھر نازل ہوئے اس نو حسین. ساری رات انتظار کی, صرف ہاتھ لاونا میں, لیکن نعرہ چھٹا نہ ہوئے, میں مولوی چھٹا نہ تے نہ جشن چھٹا ہے. اچھا کے سارے باجماعت بولو ہے نبی. دیکھو سامعین محترم, ساڈے مولا دی ولادت شہادت تو بات میں ہی کو کرنی, توجہ میرے پاس رہے. میں قبلہ اور دوڑے درمیان سے ہائے بھی ہونا, مذہب شیعہ خیر البریہ فقہ جعفریہ دا تر امتیاز بلند ہے. شیعہ جدی ولادت منے دن اودی شہادت بھی منے دن, فرنٹ والی سواری ہے بھائی توجہ, جدی ولادت منے دن شہادت بھی منے دن. مذہب شیعہ دے ہادیاں دے مقابلے دنیا نے بینر لائے کہ فلاں کا شو میں شہادت سرکاری سطح پہ منایا جائے. بول سے میرے نال, فلاں کا شو میں شہادت سرکاری سطح پہ منایا جائے. میری عزت حسین نے قسم ہے, شیعہ نے حیدر کرار رات دن مچل مچل کے اس بات کا جواب طلب کر رہے ہیں. جنہوں نے شو میں شہادت منے دیو, اگر شریکہ کرنا ہے تو پورا کر, یو میں ولادت منا. اللہ نے معصوم دے گواہ واسطے تائیں بھی سر نہ سکتے بھائی, فارم دی ہے چکر سر سکتے سارے فارم نوکی چلا مڑا پاؤں. میرے بعد انتہائی تیز مدا خان ہے, جتنے تیز میں پڑھ چکا ہوں اس تو زیادہ میں بھی اس میں رکھے زیادہ سپیڈ نہیں ہوں. اللہ نے بطول دے گھر حسین بھیجیا, پہلا کم ہے تصدیق امامت. نہیں یار, نہیں میری شاید کسی گل وصول نہیں کی تھی, میں جلدی بہت پہ کرنا, چونکہ خبیب آدمی کا کام ہوتا پہلے آرام آرام نال تو اپنے مزاج کے مطابق, تو میں جلدی پہ کرنا تھا ایک منٹ کا بھی پڑھنا. اللہ نے بطول دے تھارے حسین بھیجے, کم کیڑا بطول دے تھارے چاہ کے پہلا کام کرنا تصدیق امامت. اے او سخی ہے جس نے ولادت کے بعد دو امامت کی گواہی دیتی, پہلے دا نام علی ولی اللہ. رسول بھی پہلا نمبر دیتا ہے, قرآن بھی پہلا. میں شہید ملت شیر پاکستان علامہ فاضل سنلوی شہید جتی چاوٹ کا مطلب کہ ساڈے مولا علی علیہ السلام نو مسلمانوں نے منیا چوتھے نمبر تے, اللہ بھی منوایا پہلے. بول سے بھائی, بول سے, بول سے. اللہ بھی منوایا پہلے نمبر پہ, رسول بھی منوایا پہلے نمبر پہ, قرآن بھی منوایا. ایتھے داد نہیں دینی, ایک منٹ چپ کر. اے تواڈے ساڈے بال سکول پڑھے نے مارچ دا مہینہ امتحاناں دائی, وہ میرا اپنا ایک بچہ فسٹ آیا, تے جڑا فسٹ آوے استاد مثال انہاں 1000 انعام دے وے, تے سیکنڈ والےں دیندا 500. جے تے بال سکول شروع ہوئے نے ان تے کرو چلو خیر رہے. فرسٹ والے نو باو ملک صاحب اگر ملے انعام 1000, تے سیکنڈ والے نو ملدا ہے 500, تھرڈ والے نو ملدا ہے 200 یا 300, تے چوتھے نمبر والے نو تھاپڑا شاپڑا.
چوتھے دی ولادت تے قامت اللہ پہلے دی ولادت دی جات